बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जिस दिन जनरल बाजवा रिटायर हुआ था, हम लोगों ने आपको एक इंकिशाफ किया था और ये इंकिशाफ असल में बहुत सारे लोगों के ज़हनों में था। आज आपको इसकी ऐसी बैकग्राउंड बताएंगे कि आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। डॉक्टर मोहित पीरजादा पाकिस्तान के लीडिंग एंकर और वीलॉग्स करते हैं। इन्होंने जो इंकिशाफ किया है वो बड़ा ही भयानक इंकिशाफ है। इन्होंने कहा कि 2018 में मैं और हबीब अकरम दुनिया न्यूज़ के लिए तफसील से 2018 का इलेक्शन कवर कर रहे थे। हम दोनों इस नतीजे पर पहुंचे थे कि जनरल बाजवा की इस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान को बहुत सारी सीटें हरवाई थीं। आरटीएस सिस्टम जब बैठा था उसका मकसद ये था ताकि एक कमज़ोर हुकूमत बनाई जाए, ताकि उसको कंट्रोल किया जा सके। ये बात उन्होंने कही। ये बात ज़रा समझिएगा। हबीब अकरम बहुत अच्छे पाकिस्तान के एनालिस्ट हैं और वो इस प्रोपोगेंडे में जो है वो उन्होंने जो है वो इस पर बात की है। ये ज़हन में रखिएगा, क्योंकि वो उस वक़्त प्रो PMLN थे। ये भी आपको पता होना चाहिए। उनके अंडर मोहित पीरजादा और ये सारी इनकी टीम थी, जो 100 से ज़ायद रिसर्चर्स इनके साथ काम कर रहे थे। वो एक एक हलके में गए। अब हुआ यूं कि इमरान खान जीत रहा था तो जनरल बाजवा को बताया गया कि ये इतनी सीटें लेकर जा रहा है कि इमरान खान इस खित्ते के अंदर एक लीडिंग पर्सन यानी लीडर बनकर ये पार्टी उभरेगी और इनको किसी और की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, खुद ही हुकूमत बनाने जा रहे हैं। होता यूं है कि उस वक़्त जनरल बाजवा की इस्टेब्लिशमेंट पहले से ही डरी हुई थी, क्योंकि हामिद मीर वगैरह इन्हें बता चुके थे और हामिद मीर एक प्रोग्राम में जिक्र भी कर चुके हैं कि हमने जनरल बाजवा को कहा था कि इमरान खान तुम लोगों को वहां पर फेंकेगा जहां तुम्हें पानी भी नसीब नहीं होगा। जनरल बाजवा इमरान खान को इसलिए सपोर्ट कर रहा था क्योंकि वो चाहता था कि पंजाब के अंदर उसका बंदा अलीम खान आए और KPK में उसका चीफ मिनिस्टर आए। इमरान खान ने बाद में रिफ्यूज़ कर दिया। उस वक्त जनरल बाजवा ने जब ये देखा कि ये सीटें एक्सीड कर रहा है तो उसने RTS सिस्टम जो है वो बिठा दिया। अब गौर कीजिए, PTI 30 सीटें अपनी हार गई और जिन 30 सीटों पर वो लीड कर रही थी वो सारी हार गई। यानी यही बात डॉक्टर मोहित पीरजादा ने भी कही कि वो सीटें जिस पर वो जीत रहे थे वो हार गए और वो सारी की सारी सीटें नून लीग को दे दी गई। इसकी सादी सी एक मिसाल है। उस्मान डार इलेक्शन जीत रहा था। ख्वाजा आसिफ ने जनरल बाजवा को कहा कि देखो मैं हार रहा हूं, तो जनरल बाजवा ने उसको जितवा दिया और बाद में ख्वाजा आसिफ और इन लोगों ने एडमिट किया और फिर इन सब को आपने देखा कि कैसे जाकर लाइनों में लगकर इन्होंने जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी। अब आप बात जरा समझिएगा। इमरान खान को उस वक्त ये बात समझ नहीं आई और वो इस पर बड़ा अपसेट थे। उन्होंने उस रात जनरल बाजवा से बात की थी तो जनरल फैज़ और इन्होंने कहा कि आप बात को रहने दें, जो होना था हो गया। जनरल बाजवा ने कहा कि आप बेफिक्र हो जाएं, हुकूमत आपकी है, इत्तेहादी आ जाएंगे। इमरान खान को पता नहीं था, वैसे पता तो होना चाहिए था कि MQM जनरल बाजवा का मोहरा है और इमरान खान को उसके ज़रिए एक लूली लंगड़ी हुकूमत दी गई कि जब ये आंखें दिखाएगा, ये हमारी बात नहीं मानेगा, हम नीचे से कलीन खींच लेंगे। और उसने वही काम किया जो उसके बाद हुआ। जैसे ही इलेक्शन हुए, आप ज़रा हबीब अकरम से भी समझ लें, वो इस बारे में कई दफ़ा गुफ्तगू कर चुके हैं। वो प्रो PMLN थे, वो इमरान खान के हक में नहीं थे। अब उनका स्टांस बदला जब से रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ है। तो उस वक़्त वो कह रहे थे कि मैंने इलेक्शन जो कवर किया है, सर्वे करवाया है, उसमें तो इमरान खान की सीटें ज़्यादा थीं। ये कैसे हो गया? उस वक़्त बातचीत हुई, इमरान खान ने एक कमेटी भी बनाई और वो बड़ा अपसेट थे। आज़म सवाती की क़यादत में वो कमेटी थी। जब आज़म सवाती की क़यादत में इन्वेस्टिगेशन हुई तो उन्होंने ऐसी ऐसी चीज़ें पकड़ लीं जिसमें जनरल फैज़ का नाम आ रहा था, जिसमें जनरल बाजवा का भी नाम आ रहा था। अब इस सूरत हाल के अंदर जनरल फैज़ बार बार उनको कहते थे कि नहीं रहने दें, इसको रोकें। इन्होंने बड़ा फोर्स किया और ये मामला लोगों की नज़रों से ओझल हो गया और PTI की हुकूमत बन गई। अब इस सूरत हाल के अंदर आज़म सवाती ने इमरान खान को बताया कि असल में गेम खेली किसने है और 2022 के अंदर यह मामला दोबारा क्लियर हुआ और उसके बाद पता ये चला कि जनरल फैज़ हमीद का इसमें किरदार था, जनरल बाजवा का किरदार था और इसमें बहुत सारे लोगों का किरदार था। इवन आप अंदाज़ा कर लें, पंजाब के अंदर से
جو سیٹیں جیتیں اور پھر اس کے ساتھ MQM اور دیگر لوگوں کو شامل کر کے ایک حکومت بنائی گئی۔ اعظم سواتی جو آج آپ کو غصہ کرتے نظر آتے ہیں جنرل باجوہ کے خلاف، کیوں غصہ کیا اعظم سواتی نے؟ کیونکہ اس کو پتہ چل گیا تھا کہ انہوں نے سب کچھ گڑبڑ کیا ہے اور اب عمران خان کے وہ اتحادی بن گئے۔ کچھ عرصہ پہلے عمران خان نے اپنی ایک تقریر میں کہا کہ RTI سسٹم بٹھایا گیا تھا اور کہا کہ میں ریورس انجینئرنگ میں نے کی تو پتہ چلا کہ اصل میں تو جھول ہمارے ساتھ ہوا۔ دیکھیں جنرل باجوہ بڑا رنگ باز انسان تھا، اصل میں یہ ایک سائیکوپیتھ انسان ہے۔ جو لوگ رنگ باز یا سائیکوپیتھ ہوتے ہیں وہ بالکل امیجنری سٹوریز کرتے ہیں۔ اس نے کام کیا کیونکہ شہباز شریف آلریڈی اس بات کو ایڈمٹ کر چکے ہیں، شاید خاقان عباسی بھی کر چکے ہیں کہ جنرل باجوہ نے اصل میں شہباز شریف کو وزیر اعظم بنانا تھا، لیکن چونکہ عمران خان کی پاپولیرٹی بہت زیادہ تھی تو ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ وہ پورے کا پورا الیکشن میں ہی جھرو بھیر دے۔ اب آپ اس دفعہ RTI سسٹم بٹھا کر دکھائیں عمران خان کو، عمران خان آپ کو بتائے گا کہ ہوتا کیا ہے۔ اب اس وقت صورتحال یہ تھی کہ جنرل باجوہ نے فضل الرحمان اور شہباز شریف کو کہا کہ آپ سب نے شور ڈال دینا ہے کہ ہم تو رزلٹ نہیں مانتے، تم نے RTI سسٹم بٹھایا ہے۔ اصل میں گیم یہ تھی تاکہ عمران خان اکثریت نہ لے سکے، آپ اس رات کے الیکشن کی سیٹیں اٹھا لیں۔ PTI تو بالکل میجورٹی لینے جا رہی تھی، یعنی اتنی زیادہ اکثریت تھی، اس کے بعد یہ رنگ بازی ہوئی۔ اب ڈاکٹر معید پیرزادہ نے جو یہ بات کی ہے، آپ حبیب اکرم کو سنیں، انہوں نے اس دفعہ الیکشن کور کیے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اس دفعہ جا کر پنجاب میں پتہ تو کریں 70% سے زائد سیٹیں PTI کی ہیں۔ دیکھیں ہوتا کیا ہے، جب آپ 70% سے اوپر چلے جاتے ہیں یا 3/4 کی طرف چلے جاتے ہیں، مثلا اگر اب عمران خان 75% سیٹیں جیتتے ہیں، ابھی اگر الیکشن ہو جاتا ہے تو اس الیکشن کے اندر ہو سکتا ہے کہ نون لیگ والے بائیکاٹ کریں اور اپنے امیدوار پارٹی کے لوگوں کو کہیں کہ آپ آزاد حیثیت میں کھڑے ہوں، ہم بطور پارٹی آپ کو سپورٹ کریں گے۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو عمران خان 85% سے 90% سیٹیں جیتیں گے۔ اگر نون لیگ لڑتی ہے تو وہ 75% سیٹیں جیتیں گے۔ مثال کے طور پر پہلے سینیریو پر آتے ہیں، اگر وہ 90% جیتتے ہیں تو آپ کتنی دھاندلی کر لیں گے؟ 5% بڑا مشکل ہوتا ہے، 10% بہت ہی ریئر کیس ہے۔ اگر آپ جھرلو پھیر دیں، RTI سے بھی زیادہ معاملہ کر لیں تو آپ 15% دھاندلی کر لیں گے، پھر بھی 75% سیٹیں عمران خان جیت جائیں گے، اور وہ دھاندلی ویسے بھی نہیں ہو سکتی کیونکہ آپ پکڑے جائیں گے۔ لیکن مثال کے طور پر عمران خان یہ دیکھتا ہے کہ نون لیگ لڑ رہی ہے تو اس صورت میں 70-75% سیٹیں وہ نکال جائے گا۔ اگر 10% آپ دھاندلی سے نکال بھی لیں تو پھر بھی 2/3 اس کی اکثریت ہے، آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے اس کا۔ تو یہ معاملہ ہے۔ اب پرابلم کیا ہے؟ عمران خان نے اس وقت نہ تو شاہ محمود قریشی کو ٹکٹ دیا، نہ فواد چودھری کو دیا، نہ اس نے حماد اظہر کو دیا، نہ شہباز گل کو دیا۔ عمران خان کے دماغ میں کچھ اور ہی چل رہا ہے کہ وہ ایسا بندہ لے کر آنا ہے جو ہر طاقت کے آگے سٹینڈ کر سکے۔ تو اس صورتحال میں چیزیں کھل کر سامنے آ جائیں گی۔ آپ سوچیں کہ عمران خان کیوں کہہ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ کا کورٹ مارشل کریں؟ نون لیگ والے کہہ رہے ہیں جنرل فیض کا کرنا ہے، حالانکہ جنرل فیض اور جنرل باجوہ ایک ہی تھے۔ یہ باجوہ ہی کمپین چلوا رہے تھے نون لیگ والوں سے کہ تم جنرل فیض کے خلاف بولو کہ اس کو عمران خان نے آرمی چیف بنانا ہے۔ اصل میں وہ یہ چاہ رہا تھا کہ عمران خان اگر مجھے نہ بنائیں تو اس کو بنا دیں۔ یہ دونوں تو آپس میں سگے بھائیوں جیسے تھے، ہوا بھی نہ گزرے ایک دوسرے کے اندر سے، اتنی گہری دوستی تھی ان کی۔ تو یہ جو کہانیاں اور یہ سارا کچھ کرتے پھر رہے تھے، یہ اندر جنرل باجوہ اتنی گیمز کھیلتا رہا۔ آپ کبھی سرچ کریں گوگل پر جا کر سائیکوپیتھ کو، کیا ہوتا ہے وہ؟ ایسا شخص جو امیجنری زندگی میں رہتا ہو، کسی کا نقصان ہوتا ہے ہوتا رہے، بس میرا مقصد پورا ہو۔ اور یہی جنرل باجوہ نے بھی کیا۔ اتنا بڑا ملک تھا، اتنا بڑا نقصان ہو گیا، ایک شخص نے اپنی ایکسٹینشن کے لیے 24 کروڑ لوگوں کا جنازہ نکال دیا۔ کیا فرق پڑا؟ اس عید کے اوپر، یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی عید ہے جس پر سب سے کم شاپنگ ہوئی ہے، لوگوں نے نئے کپڑے نہیں سلوائے، آپ نے خوشیاں ہی ان سے چھین لی ہیں۔ ایک شخص نے اپنی ایکسٹینشن کے چکر میں یہ سب کچھ کیا اور وہ بھی اس کو نہیں ملی۔ ویسے نواز شریف نے یہ اچھا کیا، عمران خان تو اینڈ پر بلنڈر کرنے جا رہے تھے کہ جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دے دیں، لیکن نواز شریف سے اللہ نے یہ بڑا اچھا کام کروایا کہ جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن نہیں دی۔ تو یہ جو صورتحال پیدا ہوئی ہے،
آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ جھرلو پھرا کہاں سے تھا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔